السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کے اپنے پروگرام آداب زندگی میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ آداب زندگی کے اندر ایک رشتہ دوسرے رشتہ داری سے جڑا ہوا ہے، یعنی ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ کرے، کس طرح کا ادب اس کے ساتھ کرے اور کس طرح سے اس کا احترام اور عزت کرے، اس کے اندر آداب زندگی شامل ہے۔ ہم نے آپ کے سامنے اس سے پہلے ایپیسوڈ کے اندر یہ چیز پیش کی تھی کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کون سے ثمرات ہیں، وہ کون سے فائدے ہیں، وہ کون سے نتیجے ہیں جو زندگی کے آداب میں سے ایک ادب رشتہ داری کو جوڑنے کے تعلق سے پیدا ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن تین قسم کے لوگوں کو لایا جائے گا۔ یہ حدیث مسند احمد کے اندر موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان میں سے ایک قسم کا شخص وہ بھی ہوگا جو احسان جتلانے کی وجہ سے اور احسان جتلاتے ہوئے دنیا کے اندر اپنے رشتہ دار پر مال کو خرچ کرے گا، اپنے مال و زر کو اپنے رشتہ دار کے لیے صرف اور صرف احسان جتلانے کی وجہ سے اس نے خرچ کیا ہوگا، اور اس کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالی جہنم کے اندر اسے جھونک دے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفہوم حدیث کا اس طرح ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے درمیان اس حدیث کو بیان کیا کہ قیامت کے دن تین لوگوں کو لایا جائے گا، تین قسم کے لوگوں کو لایا جائے گا، ان میں سے ایک شخص وہ ہوگا، رجل جمع القرآن، کہ جس نے قرآن کو جمع کیا ہوگا، یعنی سینے کے اندر اپنے قرآن کو محفوظ کیا ہوگا، قرآن کو یاد کیا ہوگا، قرآن کے معانی و مفاہیم کو سمجھا ہوگا، قرآن کے تعلق سے بڑی اچھی اچھی تفسیر اس کے دل کے اندر محفوظ ہوگی لیکن کبھی عمل نہ کیا ہوگا، اور ایک وہ شخص ہوگا، رجل یقتل فی سبیل اللہ، کہ جس کو اللہ کے راستے میں قتل کیا گیا ہوگا، جس کو اللہ کے راستے میں شہید کیا گیا ہوگا، لوگ اسے شہید کہہ رہے ہوں گے، وہ دنیا کے اندر اللہ کے راستے میں اپنے مال کو قربان کرتے ہوئے، اپنی جان کو قربان کرتے ہوئے تلوار کے سائے میں پہنچا ہوگا اور تلوار کی تیز دھار نے اس کے سر کو قلم کر دیا ہوگا، اس کے جسم پر زخم ہوں گے، وہ بڑی بری طریقے سے اس میدان جنگ کے اندر شہید ہوا ہوگا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیسرا وہ شخص ہوگا، ورجل کثیر المال، کہ جو بہت ہی زیادہ مال والا ہوگا، بہت ہی زیادہ مالدار ہوگا، بڑا بے نیاز ہوگا، ہر طرح کی دولت، ہر طرح کا عیش و عشرت، ہر طرح کا مال و زر، ہر طرح کا مال و متا اس کے پاس موجود ہوگا، لیکن جب وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس یہ لائے جائیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے سوال کرے گا، سب سے پہلا شخص کہ جو دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام مقدس کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کرنے والا ہوگا، قرآن کی تفسیر کو، قرآن کی تشریحات کو، قرآن کی توضیحات کو، قرآن کے معنی و فاہیم کو اچھے طریقے سے جاننے والا ہوگا، وہ لایا جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے پوچھے گا، کیا میں نے تجھے اس چیز کو نہیں سکھلایا تھا جس کو میں نے اپنے رسول پر نازل کیا؟ وہ کہے گا، بلا، کیوں نہیں اے میرے رب، اللہ تو نے مجھے وہ تمام چیزیں سکھلائی تھیں جو تو نے اپنے پیارے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلائی تھی، یعنی قرآن مقدس کو تو نے مجھے سکھلایا تھا، اس کی تعلیمات تو نے مجھے دی تھی، وہ تعلیمات اپنے سینے کے اندر میں نے محفوظ کی تھی، وہ تعلیمات اپنے ذہن و دماغ کے اندر میں نے بٹھا رکھی تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس شخص سے سوال کرے گا، کیا میں نے تجھ کو نہیں سکھلایا تھا، کیا میں نے تجھ کو نہیں بتلایا تھا ان تمام چیزوں کو جس کو میں نے اپنے پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا تھا؟ وہ کہے گا، کیوں نہیں ہے میرے رب، تو نے مجھے وہ تمام چیزیں سکھلائی تھیں، تو نے وہ تمام تعلیمات میرے ذہن کے اندر بٹھا دی تھیں جو تو نے اپنے پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے کہے گا، کیا تو نے عمل کیا، کیا تو نے اس چیز کو دوسروں تک پہنچایا؟ وہ کہے گا، ہاں اللہ، میں نے تیری رضا اور خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے اس کو حاصل کیا،
اس کو لوگوں تک پہنچایا، تمام لوگوں تک اس کی تبلیغ کی، دعوت دی اور اچھے انداز میں اس کو لوگوں تک پیش کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا کذبتا، تو جھوٹا ہے۔ اس کے بعد فرشتے بھی کہیں گے کذبتا، تو جھوٹا ہے، تو نے یہ کام اس لیے نہیں کیا تھا، بلکہ تو نے کام اس لیے کیا تھا تاکہ دنیا کے اندر تجھے قاری کہا جائے، تاکہ دنیا کے اندر تجھے بڑا عالم کہا جائے، تاکہ دنیا کے اندر تجھے بڑا علم والا کہا جائے، تاکہ دنیا کے اندر تیرا نام ہو، تیری شہرت ہو، تیری معرفت ہو، تو فیمس ہو، اس بنا پر تو نے ایسا کام کیا تھا۔ کذبتا کذبتا کذبتا، تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے، تو نے میرے لیے یہ کام نہیں کیا تھا، تو نے میری رضا کے لیے، تو نے میری خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، تو نے جنت کو حاصل کرنے کے لیے یہ کام نہیں کیا تھا، بلکہ شہرت طلبی کی خاطر، اپنی معرفت کی خاطر، اپنی پہچان بنانے کی خاطر یہ کیا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حکم دے گا اور اس کو جہنم میں جھونک دیا جائے گا۔ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اس کے بعد اس شخص کو لایا جائے گا جو دنیا کے اندر بڑا پیسے والا ہوگا، جو دنیا کے اندر بڑا مال و متاع والا ہوگا، جو دنیا کے اندر بڑا غنی ہوگا، مالدار ہوگا، ہر قسم کی چیز اس کو مہیا ہوگی، ہر قسم کا ایسو عشرت اس کو مہیا ہوگا، اور ہر قسم کی چیز اس کے لیے فراوانی کے طور پر پیش کی گئی ہوگی۔ لیکن جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس اس کو لایا جائے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے سوال کرے گا کہ بتا، کیا میں نے تجھے آسودہ نہیں کیا؟ کیا میں نے تجھے مال و دولت سے نہیں نوازا؟ آخر بتلا، تو نے وہ کیا کیا کام کیے؟ وہ کہے گا، اے اللہ، جو مال تجھے نے مجھے عطا کیا تھا، جو مال و زر تو نے مجھے دیا تھا، جو مال و متا تو نے مجھے دنیا کے اندر دیا تھا، جو ایسو عشرت، تمام کی تمام چیزیں مجھے مہیا کی تھی، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، کنت اصل الرحیم، میں ان چیزوں کے ذریعہ رشتہ داریوں کو جوڑتا تھا، کنت اصل الرحیم، میں ان چیزوں کے ذریعہ رشتہ داریوں کو جوڑا کرتا تھا۔ دیکھیے، احسان جتلانے والا، دنیا کے اندر اس نے احسان جتلایا تھا، دنیا کے اندر اس نے رشتہ داریوں کو جوڑا تھا، جانتے ہو کس وجہ سے؟ اس وجہ سے تاکہ لوگ کہیں کہ فلاں آدمی، فلاں رشتہ دار، دیکھو ان کا رشتہ دار کتنا بڑا ہے، مالدار ہے، لیکن اسے فخر نہیں، اسے غرور نہیں، لیکن اس کے دل کے اندر کبر تھا، اس کے اندر غرور تھا کہ مجھے لوگ بڑا آدمی کہیں، میری لوگ تعریفیں کہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام مقدس کے اندر ایسے لوگوں کے تعلق سے سخت وعید سناتا ہے کہ جو دنیا کے اندر کبر کرتے ہیں، جو دنیا کے اندر گھمنڈ کرتے ہیں، جو دنیا کے اندر غرور میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یہ غرور، یہ گھمنڈ، یہ کبر ان کو تہس نہس کر کے رکھ دیتا ہے، یہ احسان جتلانا ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، مومنو، اپنے صدقات کو باطل نہ کر لو احسان جتلا کر کے اور تکلیف پہنچا کر کے۔ اگر آپ نے کسی رشتہ دار کو اپنا مال دیا ہے، اگر آپ نے کسی رشتہ دار کے ساتھ احسان کیا ہے، تو اسے تکلیف نہ دیں، اسے یہ نہ کہیں کہ میں نے تو تمہارے ساتھ فلا کام کیا تھا، اس سے یہ نہ کہیں ارے میں نے تو تمہارے ساتھ کام کیا تھا اور تم ہو کہ میرے ساتھ بالکل کام ہی نہیں کر رہے ہو، مجھ سے کوئی رشتہ داری قائم نہیں کرتے ہو، میرے تعلق سے، میری چیز کے اندر، میرے فلا کام میں مدد نہیں کرتے ہو، معاونت نہیں کرتے ہو۔ یہ ساری کی ساری چیزیں احسان جتلانا ہے، یہ تکلیف پہنچانا ہے۔ جو آپ سے حقیر ہے، جو رشتہ دار مال میں چھوٹا ہے، تو آپ اس کو چھوٹا نہ سمجھیں، گرچہ اس کے پاس مال نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس شخص لایا گیا، اس نے کہا کنت اصل الرحیم، اے اللہ، میں رشتہ داروں کو جوڑتا تھا، رشتہ داریوں کو قائم کرتا تھا، واتصدق صدقہ کرتا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا کذبتا، تو جھوٹا ہے۔ فرشتے بھی کہیں گے کذبتا، تو جھوٹا ہے، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو سچا نہیں، اور اس کو اس کی وجہ سے جہنم میں جھونک دیا جائے گا۔ ایک تیسرا شخص آئے گا جس نے اللہ کی راہ میں لوگوں کے سامنے تو یہی چیز باور کرائی تھی کہ وہ اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا، اللہ کی راہ میں قتل کر دیا گیا، لوگ اس کو شجاع کہیں، لوگ اس کو بہادر کہیں، لوگ اس کو بہت ہی بہتر شخص کہیں کہ بڑا بہادر آدمی ہے، بڑا بہادر شخص تھا، بڑا شجاعت پسند تھا، دلیر تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے کہے گا کہ بتا، میں نے تجھے ایک موقع دیا تھا کہ میرے راہ میں تو اپنی جان کو قربان کرتا، کیا تو نے قربان کیا؟ وہ کہے گا ہاں اللہ، میں نے تیری راہ میں اپنی جان کو قربان کیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا نہیں، کذبتا، تو جھوٹا ہے۔ فرشتے بھی کہیں گے کذبتا،
تو جھوٹا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر کہے گا بلکہ تو نے یہ کام اس لیے کیا تھا تاکہ دنیا کے اندر تجھے جری کہا جائے، تاکہ دنیا کے اندر تجھے دلیر کہا جائے، تاکہ دنیا کے اندر تجھے بہادر کہا جائے، تاکہ دنیا کے اندر تجھے بہت بہترین لوگ اچھے نام سے یاد کریں، اچھے نام سے تجھے پکاریں، تجھے لوگ معروف و مشہور کہیں اور کہیں کہ دیکھو کتنا بہادر شخص تھا، اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولئک الثلاثہ، یہ وہ تین لوگ ہیں جو اللہ کی مخلوق میں سب سے پہلے جہنم کے اندر داخل کیے جائیں گے اور ان کے ذریعہ سے جہنم کو بھڑکا دیا جائے گا، جہنم کو بھڑکا دیا جائے گا۔ یہ وہ تین لوگ ہیں، ایک کون؟ جو حافظ و قاری ہوگا، اللہ کے علم کو حاصل کرنے والا تھا لیکن عمل نہیں کیا تھا، شہرت طلبی کی خاطر اس نے ایسا کیا تھا، اللہ ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھے۔ اور دوسرا شخص جو احسان جتلاتے ہوئے اپنے رشتہ داروں پہ صدقہ تو کرتا تھا، اپنے رشتہ داروں کو جوڑتا تو تھا لیکن احسان جتلاتا تھا، اس کے دل کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا ادب نہیں تھا، اس کے دل کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق احترام نہیں تھا، اور اسی بنا پر اس کو بھی جہنم میں جھونک دیا گیا۔ افسوس ہے ہمارے معاشرے پر، ہمارے ان بھائیوں پر جو پیارے ہو کر کے، عزیز ہو کر بھی رشتہ داریوں کو قائم نہیں کر پاتے۔ ایسا بھی سننے میں آتا ہے کہ ایک صاحب حج کرنے کے لیے گئے اور حج کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا بھی کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کو ثابت کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہر کچھ مانگ رہے ہیں، مانگنے کے بعد جب گھر واپس آتے ہیں تو اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلق کیے ہوئے ہیں۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ جو حج مبرور کرتے ہیں کہ حج مبرور یعنی حج مقبول، ایسا حج جو بالکل قابل قبول ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک، اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت۔ لیکن یہ ہمارا حج کیسا حج، یہ کیسا مقبول حج ہو سکتا ہے، کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس حج کو ایکسیپٹ کر سکتا ہے جس حج کے اندر اپنے رشتہ داروں کے تعلق سے کوئی محبت نہیں، کوئی جوڑ نہیں، کوئی مودت نہیں؟ نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے حج کو قبول کرتا ہے جو حج ہر طرح کی برائیوں سے پاک۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ جب آدمی حج کرنے کے لیے جاتا ہے اور جب حج مقبول یعنی اچھے طریقے سے حج کر لیتا ہے، وہ اس حج سے ایسے واپس ہوتا ہے گویا کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، یعنی مکمل طور پہ ہر قسم کے گناہ سے پاک و صاف ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے کے اندر بہت سارے ہمارے حاجی صاحب ایسے بھی ہوا کرتے ہیں جو حج کرنے کے باوجود بھی رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں، رشتے کو قطع کر لیتے ہیں، تعلقات کو استوار نہیں رکھتے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں، رشتہ داریوں کو قائم کریں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کو جو رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے، جو رشتہ داریوں کو ختم کرتا ہے، جو قطع تعلق کرتا ہے، دنیا کے اندر ہی ایسے شخص کو عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے، دنیا کے اندر ہی ایسے شخص کو فتنے میں مبتلا کر دیتا ہے اور اس کے کیے کی سزا دنیا کے اندر ہی اس کو مل جاتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح روایت ہے، ما من ذنب اجدر ان يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبۃ فی الدنیا، کہ کوئی بھی ایسا گناہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جس کو دنیا کے اندر سزا زیادہ سے زیادہ جلدی دے دے، یعنی جو اس بات کا زیادہ مستحق ہو، جو گناہ اس بات کا زیادہ حقدار ہو کہ دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو جلد سے جلد سزا دے دے، باوجود یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ گناہوں کو آخرت کے لیے اکٹھا کرتا ہے، اس کا ذخیرہ کرتا ہے تاکہ ایک گنہگار کو زیادہ سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سزا دے، اس کو عقاب میں مبتلا کرے، اس کو زیادہ سے زیادہ دردناک عذاب پہنچائے۔ مثل البغی والقطیعۃ الرحم، سوائے ظلم کے، زیادتی کے، سرکشی کے، سب و شتم کے، زد و کوب کے، اور وقطیعۃ الرحم، اور رشتہ داری کو کاٹنے کے، کہ ان دونوں کا اللہ سبحانہ و تعالی اس قدر ان دونوں گناہوں سے ناراض ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر ان کے کرنے والوں کو سزا میں مبتلا کر دیتا ہے۔ دنیا کے اندر ہی ایسے لوگ فتنے میں مبتلا ہوتے ہیں، ایسے لوگ
سزا میں مبتلا ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیے کہ جو شخص اپنے رشتہ داروں سے اپنے رشتہ داری کو قائم نہیں رکھتا ہے تو دنیا کے اندر لوگ بھی اسے برا بھلا کہتے ہیں, اس کو لان تان کرتے ہیں, تو سب کی اسے سننا پڑتی ہے. تو آخر ہم ایسا کام کیوں کریں کہ جس کی وجہ سے لوگ ہم پر لان تان کریں؟ آخر ہم ایسا کام کیوں کریں کہ لوگ ہمیں برا بھلا کہیں؟ آخر ہم ایسا کام کیوں کریں کہ لوگ ہمارا نام ذکر خیر کی وجہ سے, ذکر خیر کے بجائے ذکر شر میں کریں, برے ذکر کے ساتھ کریں, اچھا نام نہ لیں, برے نام سے ہمیں یاد کریں کہ دیکھو فلاں شخص ایسا ہے فلاں قبیلے کے اندر اپنے رشتہ داروں سے کٹتا پھرتا ہے, تو ایسا ہم نہ کریں. اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ بیماریوں میں مبتلا کر دیتا ہے, انتہائی مہلک خطرناک قسم کی بیماریوں میں مبتلا کر دیتا ہے. عام طور پہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے, خواہ وہ مال کے اندر ہوں, اولاد کے اندر ہوں, یا کسی دوسری چیز کے اندر ہوں, فخر کبر اور غرور کے اندر جب مبتلا ہو جاتے ہیں تو اپنے سے جو کمتر درجے کا رشتہ دار ہے ان کی نگاہ میں, جس کے پاس مال نہیں ہے اس سے کٹ جاتے ہیں, اور جب یہ اس سے کٹ جاتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اس رشتہ داری کے ختم کرنے کی وجہ سے ان بڑے لوگوں کو جو مال کے اندر بڑے ہیں کسی بیماری کے اندر مبتلا کر دیتا ہے, اور ایسی بیماری جو کوئی خطرناک مہلک بیماری کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے اندر ہی ایسے لوگوں کو سزا مل جاتی ہے اور آخرت کے اندر تو خطرناک سزا ہے ہی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو ہم دیکھیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر ہمیں کیوں منع کیا ہے کہ ہم رشتہ داریوں کو کاٹیں, رشتہ داریوں کو ختم کریں؟ اس کی منع کرنے کی وجہ یہی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا کے اندر ہمیں فتنے کا سامنا کرنا پڑے, کسی آزمائش کا سامنا کرنا پڑے, ایسی آزمائش جو ہمیں اکھاڑ کر رکھ دے, ایسی آزمائش جو بہت خطرناک ہو کہ جس کو سہنا, جس کو جھیلنا ہمارے لیے بہت مشکل ہو, بڑی پریشانی کا باعث ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر رشتہ داریوں کو قائم کرتے تھے, بلکہ ایسی رشتہ داریوں کو جو بذات خود رشتہ داری نہیں ہوتی تھی, اگر دیکھا جائے تو اس کو رشتہ داری کا نام نہیں دیا جا سکتا, کوئی قریبی رشتہ داری نہیں تھی, لیکن اس کے باوجود بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جوڑتے تھے. صحیح بخاری کی روایت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی ہماری اور آپ کی ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھیں, جب دنیا سے چلی جاتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی بکری ذبح کرتے, جب کوئی جانور ذبح کرتے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے کچھ حصہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کو دیا کرتے تھے, ان کے یہاں بھجوایا کرتے تھے ہدیے کے طور پر کہ جاؤ میری پیاری بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی فلاں سہیلی کو دے دو. بتائیے کوئی رشتہ تھا اگر دیکھا جائے؟ کوئی قریبی رشتہ نہیں تھا, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر رشتہ داری کو جوڑنے کی کوشش کیا کرتے تھے کہ سہیلیوں کو بھی اس چیز سے مایوس نہیں کرتے تھے جس چیز کی ان کو ضرورت ہوا کرتی تھی. لہذا ماؤں اور بہنوں سے میری یہی گزارش ہے کہ وہ ایسی پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر اسی طرح عمل کریں جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا. آپ بھی کوشش کریں اپنے جو رشتہ دار ہیں ان کے یہاں کچھ بھیجیں, ہدیہ تحفہ و تحائف آپ ان کو دیں, آپ ان کو عطیوں سے نوازیں تاکہ وہ خوش ہوں, اور خوشی کی وجہ سے جب وہ خوش ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کے یہاں بھی عطیے بھیجیں گے, آپ سے محبت ان کے دلوں کے اندر ہوگی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل وما تفعلوا من خیر فان اللہ به علیم. اے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجئے, آپ فرما دیجئے, ما انفقتم من خیر, جو کچھ تم خیر میں سے خرچ کرو. مفسرین نے خیر کی تفسیر مال سے کی ہے, یعنی جو کچھ تم مال خرچ کرو, جو کچھ تمہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دے رکھا ہے مال, تو اس میں سے جو کچھ بھی تم خرچ کرو فللوالدین, سب سے پہلا نمبر کہ اس مال کو جہاں خرچ کرنا ہے, خرچ کرنے کی جگہ سب سے پہلی کہ اپنے والدین کے لیے خرچ کرو, اس کے بعد والاقربین, اور دوسرے نمبر پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رشتہ داروں کو رکھا ہے, جو قریبی ہیں, جو اقربا ہیں, جو قرابت دار ہیں, جو رشتہ دار ہیں, جو سب سے قریبی ہیں, ان پر بھی خرچ کرو.
یتیموں پر خرچ کرو، مسکینوں پر، غریبوں پر خرچ کرو، مسافروں پر خرچ کرو۔ وما تفعلوا من خیر، اور جو کچھ بھی تم بھلائی میں سے کرو گے، خیر میں سے کرو گے، اچھائی میں سے کرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ، بے شک اللہ اس کو جاننے والا ہے، اللہ اس کو جانتا ہے کہ تم نے رشتہ داروں کے لیے خرچ کیا ہے، یا دکھاوے کے لیے خرچ کیا ہے، یا احسان جتلانے کے لیے خرچ کیا ہے، یا بعد میں انہیں تکلیف دینے کے لیے خرچ کیا، اللہ جانتا ہے۔ اس بات کو یاد رکھنا۔ اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دوسرے نمبر پر رشتہ داروں کو رکھا، کہ آدمی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر مارو دولت سے نوازا ہے تو وہ اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرے۔ اسی لیے علماء نے اور فقہاء نے یہ چیز بھی بیان کی ہے کہ مثال کے طور پر کوئی بھائی ہے، بہن ہے، اور وہ محتاج ہیں، فقیر ہیں، قلاش ہیں، مفلس ہیں، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، تو ایسی صورت میں آدمی اپنی زکوٰۃ کو ان کو دے سکتا ہے۔ والدین اولاد کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں، اسی طرح اولاد اپنے والدین کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی، بلکہ یہ تو اپنے مال میں سے خرچ کریں گے جو ان کا حقیقی مال ہوگا۔ لیکن اگر بھائی ہے، بہن ہے، اور بہن بہت غریب ہے، فقیر ہے، محتاج ہے، تو بھائی اس پر خرچ کر سکتا ہے، پھوپھی ہیں، خالہ ہیں، وغیرہ وغیرہ، تو ایسی صورت میں ان پر زکوٰۃ خرچ کی جا سکتی ہے، ان کو مال دیا جا سکتا ہے۔ علماء نے اس چیز کو بیان کیا ہے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور آیت نازل کی، بہت اہم آیت نازل۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے ایسے لوگوں کے تعلق سے جو رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں، قطع تعلق کرتے ہیں، فرمایا الذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، جو اللہ کے عہد و پیمان کو توڑ دیتے ہیں اس کے پختہ کرنے کے بعد، اس کی پختگی کے بعد، ويقطعون ما امر الله به ان يوصل، اور وہ کاٹ دیتے ہیں اس چیز کو جس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اس کو جوڑا جائے، ویفسدون فی الارض، زمین میں فساد مچاتے ہیں، فساد کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑی اچھی بات کہی کہ وہ لوگ جو اللہ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں، صلہ رحمی کے بجائے قطع تعلق کرتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، یہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے، یہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہیں۔ مفسرین نے تفسیر کی ہے، اے فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی ایسے لوگ خسارے میں ہوتے ہیں، نقصان میں ہوتے ہیں، ٹوٹے میں ہوتے ہیں، ضرر کے شکار ہوتے ہیں، اور آخرت کے اندر تو بڑا خسارہ ہے، بڑا نقصان ہے۔ عام طور پہ جو رشتہ داریوں کو کاٹنے والے ہوتے ہیں، اگر دیکھا جائے، غور کریں، تو فسادی ہوتے ہیں، وہ فساد برپا کرنے والے ہوتے ہیں، شر اور برائی کو عام کرنے والے ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ بڑی خطرناک چیز ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسے لوگوں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ دنیا کے اندر عذاب کو مسلط نہ کر دے۔ ناظرین، چونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے اور اس ٹاپک پر ہم کافی کچھ گفتگو کر چکے ہیں، انشاءاللہ العزیز اگلے ٹاپک پر جو ہم گفتگو کریں گے اس کا نام ہے پڑوسیوں کے حقوق۔ آپ بنے رہیے گا اور انشاءاللہ العزیز ہم پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔